السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے. آج میں آپ لوگ کے لیے لے کے آیا ہوں 240 گز کا مکان. بیسیکلی یہ مکان 240 گز کا ہے اور یہ آپ کو مل جائے گا رینٹ کے اوپر، بٹ یہ ہے کہ یہ کمرشل یوز کے لیے دیا جا رہا ہے. اب کمرشل یوز کے لیے اگر ہم بات کرتے ہیں تو کمرشل یوز کے اندر آپ کا اسکول بھی آ جاتا ہے، پریکٹیکل سینٹر، کوچنگ سینٹر یا کال سینٹر ہو گیا، سروس سینٹر ہو گیا، یا کمپنی کا ویئر ہاؤس ہو گیا، یا اس کے علاوہ پریکٹیکل سینٹر ہو گیا، یا آپ ایکس وائی زیڈ بہت ساری چیزیں آتی ہیں کمرشل یوز میں نا. تو یہ کمرشل یوز کے لیے اس وقت اویلیبل ہے اور رینٹ بھی اس کا بہت مناسب ہے. لیکن میں اس رینٹ بتانے سے پہلے آپ لوگوں کو لوکیشن بتانا چاہتا ہوں. اس کی جو لوکیشن ہے بہت کوئی شاندار قسم کی لوکیشن ہے. یہ جو موجود ہے یہ گلشن بلاک 5 میں موجود ہے، رب میڈیکل سے سر سید یونیورسٹی کے لیے جو روڈ آ رہا ہے اسی روڈ کے اوپر، سر سید کی والی لائن کے اندر موجود ہے اور بالکل مین روڈ کا کارنر کا یہ مکان ہے 240 گز کا، اور 3 بیڈ ڈی ڈی ہے یہ. اور اس کے اندر بڑی سہولتیں موجود ہیں، پانی، بجلی، گیس، ہر چیز اس کے اندر موجود ہے. سیکنڈ فلور پر ہے یہ پورشن اور بہت کشادہ اور ہوادار کھلا پورشن ہے یہ. آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں، آپ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو دیکھیں. اور دیے گئے نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. جن صاحب کو کمرشل یوز کے لیے گودام بنانا ہے یا ایکس وائی زیڈ جو بھی چیز کے لیے استعمال کرنا ہے تو وہ ایزیلی اس نمبر پہ رابطہ کریں اور رابطہ کر کے ملاقات کریں. السلام علیکم.